یونس وانی سری نگر سے، پریزیڈنٹ ٹورسٹ فیسلٹیٹر سری نگر۔ کس سلسلے میں آپ آج یہاں آئے ہیں؟ ہمارا جو مسئلہ ہے، ہم نے 2016 میں ٹریننگ کی تھی، اسکیم آئی تھی سینٹر کی طرف سے ٹورسٹ فیسلٹیٹر، اور اس ٹائم جو ہمارے ڈیو کام تھے بصیر احمد خان، انہوں نے پوری شہر بین میں اناؤنسمنٹ کیا تھا، اور انہوں نے بولا تھا کہ ہم ان کو فاسٹ ٹریک بنیاد پہ ریکروٹمنٹ کریں گے، لیکن بدقسمتی کی وجہ سے ابھی تک ہمارا مسئلہ پینڈنگ ہی ہے۔ ہم گورنر سے اپیل کرتے ہیں، گزارش کرنا چاہتے ہیں، ہمارا مسئلہ حل کرو، اگر ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوا تو ہم دوسرا راستہ اختیار کرنے کے لیے۔